الرحمن الرحیم میرے پی ٹی آئی کے بہن بھائیوں یورپ میں یو کے میں آپ کو میں بہت سلام پیش کرتا ہوں. یہ آپ کی کانفرنس ہو رہی ہے ویانا میں 7 اپریل کو, بہت خوشی کی بات ہے, جس کو میں شکریہ کرنا چاہتا ہوں میاں آفتاب صاحب کا, خان مشاہد صاحب کا, میاں خلیل صاحب کا, کہ یہ انہوں نے اتنی محنت سے بھاگ دوڑ کر کے اپنی کانفرنس وہاں پہ آرگنائز کی. اب ہم سب یہاں پہ جمع ہو رہے ہیں, میری آپ تینوں سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ پلیز آپ انشور کریے کہ سارے پی ٹی آئی کے جتنے بھی الیکٹڈ لوگ ہیں وہ اس کے اندر شرکت کریں, جتنے نان الیکٹڈ ہیں وہ شرکت کریں. کبھی ان دونوں میں ڈفرنس نہیں ہونا چاہیے. یہ ہم ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو رہے ہیں اور انشاءاللہ 7 اپریل کو دل خوش ہوگا جب میں دیکھوں گا کہ پوری پی ٹی آئی یو کے اور یورپ ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھے ہیں. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.